کہ دل ہے اداس آج کا اخبار دیکھ کر، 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 ستم کا ہر جگہ بازار دیکھ کر، ظلم و ستم کا ہر جگہ بازار دیکھ کر۔ کالوش قلم محترم عبد القدیر عرفان صاحب با آواز شاہی دنور یوپی مئو۔ کہ ظلم و ستم کا ہر جگہ بازار دیکھ کر، کہ بربادی جہان کے آثار دیکھ کر، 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 دم گھٹ رہا ہے وقت کی رفتار دیکھ کر، دم گھٹ رہا ہے وقت کی رفتار دیکھ کر، دل ہے اداس آج کا اخبار دیکھ کر، کہ اہل چمن پر رشک ہے روداد پر تیری، اہل چمن کو رشک ہے روداد پر تیری، اہل چمن کو رشک ہے روداد پر تیری، اہل چمن کو رشک ہے روداد پر تیری، ہر گوشے چمن کے لیے پیار دیکھ کر، ہر گوشے چمن کے لیے پیار دیکھ کر، دل ہے اداس آج کا اخبار دیکھ کر، کہ پھر موسم بہار ہے اور کھل رہے ہیں گل، پھر موسم بہار ہے اور کھل رہے ہیں گل، پھر موسم بہار ہے اور کھل رہے ہیں گل، پھر موسم بہار ہے اور کھل رہے ہیں گل، بھورے بھیگا رہے ہیں یہ گلزار دیکھ کر، بھورے بھیگا رہے ہیں یہ گلزار دیکھ کر۔ اور یہ بھی شعر پیش کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرمائے، کہ پتھرا گئی ہیں آنکھیں میری کب سے کیا کہوں، پتھرا گئی ہیں آنکھیں میری کب سے کیا کہوں، پتھرا گئی ہیں آنکھیں میری کب سے کیا کہوں، پتھرا گئی ہیں آنکھیں میری کب سے کیا کہوں، نفرت کے اٹھ کھڑی ہے جو دیوار دیکھ کر، نفرت کے اٹھ کھڑی ہے جو دیوار دیکھ کر، دل ہے اداس آج کا اخبار دیکھ کر۔ اور مکتے کا شعر بھی پیش کرتا ہوں تھوڑے خاص، کہ عرفان ہنس رہا ہے سبھی باتوں پر تیری، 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 تیرے ناز و نخرے پندار دیکھ کر، دل ہے اداس آج کا اخبار دیکھ کر۔